الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد الأمين وعلى آله وصحبه الطاهرين إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبدأ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. مرحبا بكم انسانی تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ ان تقریب انسانیت کے بعد سے اللہ تبارک نے انسان نے یہ اختیار دیا ہے چاہے وہ اللہ تبارک کی بغاوت کے درش اپنائے اور چاہے تو اللہ تبارک کے رات میں اپنی زندگی ان کا اِمَّا شَاكِرٌ وَإِمَّا كَفُورًا. یہ اختیار اور اعتنا جو اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کو عطا فرمایا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس تعلق سے دوسرا جو اہم فیصلہ فرمایا وہ یہ کہ اس کفر اور شرک ایمان اور اسلام کے تعلق سے انسانوں کے سامنے اس کے نقصانات اور اس کے فوائد کو پیش کرنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں ہی میں سے اپنی بندگی کا رسول کی شکل میں نبی کی صورت میں اور پیغمبر کی شکل میں فرمایا انہیں انسانوں کے رشد کو دلائے کے لیے بھیجا. انبیاء اس دنیا میں تشریف لائے اور انہوں نے بندگان خدا کو اس بات پر متوجہ کیا کہ تمہارا حاکم تمہارا خالق اور تمہارا رازق ان باتوں سے خوش ہوتا ہے خوش ہوگا ان باتوں کو تمیز کیا ربو العالمین کی باتوں سے ناراض ہوتا ہے اور اس کا احساس اور اس کا آزاد کن لوگوں کے اوپر نازل ہوتا ہے یہ پیغام اللہ کے نئے بندوں نے انسان نے کے سامنے پیش کیا. انسانوں میں سے ایک طبقہ انہوں نے نبی کی اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے ان کی دعوت پر رد کہا اور ان باتوں کو مان لیا اور انسانوں میں سے ایک گروہ ایسا دیکھا اور رہا ہے کہ نبی کی دعوت سے انہوں نے اتفاق نہیں کیا بلکہ انکار کا راستہ اختیار کیا. دنیا میں اللہ تبارک تعالیٰ نے انکار کرنے والوں کے ساتھ کیا کچھ کیا ہے وہ ہم نے بتاتا ہے اور جن لوگوں نے انبیاء کعبہ پر بدعت کہا اس کی تصدیق بھی ہمارے رب کے سامنے قرآن کے ذریعے آتی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سلسلے میں یہ اعلان فرمایا کہ کوئی قوم ہار قوم کے لیے ہم نے رہنمائی اور ان کو راستہ بتانے کے لیے ہم نے انتظام کیا. اللہ تھوڑی دیر کے لیے آپ یہاں سوچیں گے ایک سوال پیدا ہوگا کہ ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء اس دنیا میں تشریف لائے بندگی رب کی دعوت لوگوں کے سامنے پیش کی اور انبیاء سیدھے کی آخری کڑی سیدنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتمہ النبیین. اب نبی
کہ آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی شخص اپنی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے تو گویا کہ وہ جھوٹا ہے, وہ فریبی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری قیامت تک کے لیے, دنیا کے ہر گوشے اور کونے کے لیے, جہاں کہیں انسان رہتا ہے اس کے لیے آپ کو حاضری رہنما اور رہبر بنانے کے لیے آبادی کی شریعت اور آبادی کا دیا ہوا نظام دنیا میں اختیار کیا جائے گا تاکہ اما شاکروں اور اما کپورا نبی قدر کے ادارے میں دین کو اختیار کرنے والا اچھا مل جائے کرے گا اور نبی قدر کی دعوت سے انحراف کرنے والا قابل کرے اما شاکروں اما سنائیے گا کہ اگر نبی اکرم سیدنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج ہمارے درمیان میں ہیں تو یہ کام کون کرے, اس ذمہ داری کو کون انجام دے, رہنمائی کا, روشنی فراہم کرنے کا, لوگوں کو خود اور شیخ ایمان اور اسلام کی حقیقت بتانے کے لیے کون بھی کام نہ کرے. جس طریقے سے ماضی کا انسان محتاج تھا کہ اسے حقیقت اس کے سامنے پیش کی جائے اور اسے بتایا جائے, آج بھی وہ محتاج ہے, اس کے احتجاج میں کمی رکھتے ہوئے. یہ صحیح ہے کہ سائنس کی دنیا میں, ٹیکنالوجی کی دنیا میں, آسمان کے تاروں پر انسانوں نے سمندر ڈالی ہے, انسانوں نے ترقی کرتے کرتے سمندر کے سینے کو چیر کر کے اس کے اندر جانے کا کیا کام کیے ہیں, لیکن اسے ہدایت کون دے گا, رہنمائی کون کرے گا؟ اللہ پرمپرا کی باتوں سے خوش ہو رہا ہے اور تمہیں دنیا اور جہاں میں کامیابی جیسے ملے گی تو چل رہے گا. اگر یہ ضرورت کو یہ احتیاط باقی ہے تو سوچنے کا ایک موضوع یہ ہے کہ ماضی کے انسان نبی کے ذریعے سے رہنمائی حاصل کیا کرتے تھے, کامیابی ہوا آج کا انسان نبی کے دور سے بہت بات کا ہو گیا ہے, لیکن ذرا ضرورت کافی ہے اس ضرورت کے تقریر کے لیے مجھے مسلمہ اللہ نے معمول اور مہیا کرنایا کہ جو کام نبی اپنے کمانے میں نبوت کے ذریعے سے کیا کرتے تھے اب تیار ہوتا کہ یہ کام ڈائریکٹ دعوت کے ذریعے سے انجام دیا, ورنہ یہ بات سامنے آئے گی قیامت کے لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اور شرک کے لوگوں سے یہ سوال کرے گا کہ تم نے ہمارے کمزوری کیوں نہیں کی, اسلام کا راستہ تم نے کیوں نہیں کیا؟ ان کا جواب خدا کا تبارک و تعالیٰ ہمیں نہیں معلوم کہ اسلام کسے کہتے ہیں, خدا کی جان شکر ہوتی ہے, آپ کی غلطی جان کے ہمیں بتانے والا کوئی ہے؟ جو بتانے والا نہیں آیا خدا کی بات کرنے کی جا رہی ہے, ہمیں جانا نہیں پتا لگا رہا ہے خدا کھولا ہے جو ان کے ساتھ کاروبار نے حساب بنایا یہ یاد دلایا ہے اور اس منظر کو جو یقینی ہے لائق ہے بے شک
الدكتور بيروح بيروح جهنم بيروح مدامة لدي خب التنمية جو نتيجة نين انتارة قدامندي بي نتيجة نين تو بحام داروغي جهنم ان لوگوں سے پوچھے گا کہ اس جہنم کی خطرناکی سے اس کی خطرناکی سے تمہیں کوئی ڈرانے والا دنیا میں نہیں آیا تھا کہ تم ڈر جاتے اس آگ سے اس اذیت سے تمہیں خوف دلانے والا کوئی نہیں آیا تھا اگر خوف دلایا ہے تو یقیناً ان کی جانب سے یہ بات آئے گی اور وہ کہیں گے اچھا ڈرانے والا تو آیا ہے ہم کو بتا دیا تھا جہاں تک اسے کہتے ہیں خدا کا آزاد کی شکل میں آتا ہے انسان ناکام اور ناکام ایسے ہوتا ہے اجدار اپنا نبی ان کا اعتراف دیکھیے ہمیں ان کی ان باتوں کی تبدیل کر دی انہیں جبلا دیا اور کہا کہ یہ سب کچھ نہیں ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں اس کا کوئی معاملہ ہے جنہوں نے قیامت دیکھی ہے جنت کہاں ہے دولت کہاں ہے
فبنید رو فرق و همه این زمان اصولت که خوشیده خواهر خانی که دریده اس نے کوئی فرق نہیں کہا جاتا ہے کہ یہ ہندو کا کی ہوا ہے یا مسلمانوں کی ہوا ہے چاہے مسلم ملک میں چلے چاہے ہندو ملک میں چلے لیکن اسلام مسلمانوں کا ہو قرآن مسلمانوں کا ہو گیا آج ہم نے یہ نہیں بتایا کہ یہ قرآن اللہ رب العالمین کا ہے جس طریقے سے کتاب اور سورت سے تم پاتا اٹھا لے ہو ٹھیک اس طریقے سے اسی کو کہا یہ قرآن ہے یہ زمین والا آسمان خدا کا ہے جس پر تم رہتے ہو بستے ہو یہ خدا نے بنایا ہے کسی طریقے سے اسلام کی خدا نے بنایا ہے خدا کا دیا ہوا کام نہ بنے جس طریقے سے تم فائدہ اٹھا رہے ہو ایسے ہی تم کو فائدہ اٹھانا چاہیے یہ ہم نے کبھی بتایا کہ جب اللہ تعالیٰ زمین سے کہتا ہے ذرا دیکھ کے بتاؤ زمین ہلتی ہے سارے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں بدلا زبلا سمندر کہا جاتا ہے پوری دیر کے لیے اپنی لہروں کو ذرا دوسری کر دو علاقے کے علاقے دکھ کے منہ متاثر ہو جاتے ہیں کیا ہو گیا سنامی آندھی کہا جاتا ہے وہ آندھی وہ ہوا جس سے انسانوں کو سانس لینے کے لیے اور ان کے جیون اور زندگی گزارنے کے لیے نہایت ضروری ہے اور ان کے کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ تعالیٰ کی جانب سے ذرا تیز کر کے آندھی آتی ڈیڑھ سو کلو میٹر پر گھنٹہ کے حساب سے آندھی آئی جس نے کمانڈر آیا آبادی مسلمانوں تم نے غیر مسلمین اور بغاوت کرنے والوں کو کبھی نے بتایا کہ جو خدا نے قانون تمہارے بنایا بغاوت تم اس کو لوگوں کے سامنے پیش نہیں کرو گے اور اس پر لوگ عمل نہیں کریں گے شکل میں سامنے آئے گا جیسے کہ آگے زلزلہ اور سونامی کی شکل میں جو اللہ نے قانون بنا دیا تھا اس سے ہٹ کر کے عمل کرنے کے لیے تمہیں یہ پیش ہمارے سامنے آئے گا انسان جب ان ہدایات اور ان احکامات کی مقدر کرے گا شکل میں تباہی دروازی دشمنی عدالت کی حیثیت دنیا میں پیدا آسمان سمندر اور پہاڑ کو بتا دیا کہ سنامی آ گئی ہے آندھی آ گئی ہے لیکن حضرت انسان کی سنامی کا روز چلتے رہا ہے جو گیا تھا انسان انسانی دنیا میں جہاں تعلیم بھی ہے جہاں حق بھی ہے جہاں تعلیم بھی ہے جہاں سوچ بھی ہے وہاں پھر اس انداز کی تباہی آتی ہے اس کا تجزیہ یہ قدرتی عمل ہے آدمی آپ کیا ہم نے یہ بات بتائی لوگوں کو کہ بغاوت کرنے کے نتیجے میں یہ کچھ نہیں دے سکتا اگر تم ہدایت ربانی کی بغاوت کرو گے سامنے ایسی بیماریاں پیدا ہو جائیں گی کہ جن کا علاج تمہارے لیے دن پانا اور اسے نجات پانا تمہارے لیے ہوں گے اتنے ایسے شدت کے مراکز آج تک نہ ان کو معلوم ہو سکا بھوک نہ کٹے ایسی ایسی بیماریاں ہیں جو خدا کی بغاوت بنا کی خوبصورت اور بنا کی نتیجے میں سامنے آتی ہیں اس کا علاج کیا ہے اگر خدا کا خبردار نے بنایا اللہ کی نبی رحمت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیغام دیا تھا بھائی آپ ان شاء اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ کامیاب ہو جاؤ آج وہ
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله تعالى وظيفة أو في تقاضي أم أنزعني عبادي يا ربي نريد تأويل مدنيا فن إلى الشنوة في بقوم الفني مسلمان بذكر الله أبدأ अब क्या होगा इस मूल में ब्रह्मांड का क्या होगा बीस दो ब्रह्मांड का क्या बचेगा उनके मुताबिक उनके मसाजिद उनके मुताबिक उनके हुकूक ये सारे सारे काम रखते हैं कहीं से कोई आवाज आ जाता है आओ घर की तरफ वापस आओ क्या हमने कभी बताया कि जितना पुराना ये इंसान है उतना ही पुराना इस्लाम है जब अब क्या कहते हैं جب آپ چرچا چلتا کر رہا ہے دونوں کو اندر جانا ہے اسلام اس نظام کو کہتے ہیں جس نظام کو آسمان نے اختیار کیا اور زمین نے اور اس کائنات کے بھی جتنی جب آپ لوگ سبھی نظام کو اختیار کیا ہے جو آپ کیا کر رہا ہے آج اس ہندوستان میں جہاد جزیہ تاثر اگانی اس کی وہ تشریح کی جاتی ہے وہ تشریح کیا کہ جس سے یقینی طور پر لوگوں کے اندر اشتہار کے کہتے پیدا ہو اشتہار کے کہتے پیدا ہو کیا ہم نے سمجھا ہے کہ جہاد کہتے کس کو ہیں تبھی چند روز پہلے ایک ایسے مرجے نے موقع میرا گفتگو کرنے کا جس میں صرف پولیس والے موجود ان نے گفتگو کے بعد اسلام کے دعوے کے بعد ایک دن کھڑے ہو کے سوال کیا جہاد کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے جہاد کیا چیز ہے ان سے بات کری گئی جہاد کا مطلب یہ ہے کہ جہاں جرم ہو رہا ہو روکنا جاتی ہو رہی ہے جاتی جاتے بارے تو جاتے جاتے سے روک دینا اور زمین اور آسمان کا پیدا کرنے والے کے حکموں کی سرداری کرنا اس سے بغاوت کرنا کرنے والوں کو روکنا بھی آپ نے عدل انصاف اور لوگوں کے اندر نیکی کی کیفیت پیدا کرنا بھی آپ معلومات کا قیام انقلاب کا ارادہ یہ جہاد ہے آپ یقین کریں وہ سب ہاتھ جو کے خاؤ گئے چھ سو کے لڑنے ہیں ہاتھ جو کے پارے وہ مرنا وغیرہ سے جو صحیح ہے جہاد میں لگے گی فکر تو سر کچھ ادارے کے منصوبوں نے کہا کہ ہم سبھی نے ہمارے بہنوں میں بہت ساری تھی آج ان کا ادارہ سر کیا ہم نے بتایا کہ اسلام کیا ہے وہ دیکھا ہوں ہم نے بڑی تو سمجھا وہ سمجھا کہ مسلمان جو کچھ کر رہا ہے یہی اسلام ہے ہماری خامی کو خود اسلام سے نہ کھاتے ڈیری دی گئی تھی آج کچھ لوگ اگر دعوت کرنے کے لیے دینے کے لیے ڈاکٹر نے وطن کے سامنے دین کا پیغام پہنچانے کے لیے کچھ کرتے ہیں تو اپنی گفتگو کا آغاز یہاں سے کرتے ہیں کہ ہندوؤں میں کوئی تصویر تھی یا لوگ کو پوچھتے ہیں کوئی قبیلہ میں وہ ایسے تھے کوئی سیدھا تھی وہ ایسی تھی یہاں سے ہمارے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں ان کے گھر کہتے ہیں ان کے دماغ سے برا جاتا ہے جتنے کنکر اتنے شنکر لوگ سمجھ گیا کہ ان دونوں کو سن کر کے کیا کوشچن آپ کی بات پر توجہ کرے گا یا آپ کی باتوں کو سن کر کے اس کے دل میں اشتہار اور سدھی کیسے پیدا ہوئی ہے وہ مشکل ہی ہوگا سبھیوں سے جس طریقے حیات کو اس نے اختیار کر رکھا ہے ڈائریکٹ ان آپ ہو رہے ہیں اس کے بجائے اگر آپ نے اس کے دل کے دروازے کو آپ بات کے سننے کے لیے کھولنے کی کوشش کی ہوتی تھی لیکن اس کو سبزی کا دروازہ آج نہیں ان کو کل اور کل نہیں پرسوں دروازہ یقیناً سیکھا یقیناً سیکھا یہ بات میں ہمارے اور آپ کے سامنے نہیں چاہیے نبی رحمت دیکھنا ہم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کے سامنے دین کا پیغام رکھا لوگوں نے ضرور بھی کیا
你不过将来管我们去把这些人啊把我们去让你给把我们去你把我们去你的你的把我们去你的让他不去你的让他不去你的让他不去你的让他不去你的让他不去你的让他不去你的让他不去你的让他不去你的让हमने बता दिया क्या नौ के उनके दूसरे धर्म के मानने वालों के दिलों पर दस्तक लेने की कोशिश की नदी के सूरत पर नदी के तीर पर जैसे हुए और हमने मौसे अल्लाह से गुफ्तगू की कि तारीख में अल्लाह से भी कदाचन का पतन पहुंचा गया है नादारी की गई कि मसलन ये किया गया और ये किया गया आपके साथ क्या किया कि दुनिया में आज की तारीख में इस्लाम को पेश करने के कारणों से कौन सबसे ज्यादा किया गया है और आप एक बात याद रखनी की है गुजारती दुनिया में हमें अल्लाह को पेश करना चाहिए हम रूम करना चाहिए हम दावा न करें दावा करते हैं दावा करने का नतीजा होता है एक होता है दूसरे के बड़े कमरा मुताब है और वो चाहते हैं कि ऐसी जमीन ऐसी बातें ऐसी गवाहियां पेश करें कि अपना मौके चाहे मुताब से ऐसे ही वो साबित हो जाए ये दावा का मिजाज है और दावत का मिजाज ये है कि ये दाई होता है जिसके अंदर दर्द होता है जिसके अंदर शोक होता है जिसके अंदर मोहब्बत होती है जिसके अंदर कौन के लिए है एहतराम का जज्बा पाया जाता है जो अपनी कौन से मुहावरे का दरिया कहूंगे अरे मेरे कौन से लोग दुश्मनों से अरे मेरे कौन से लोग अगर एक मधु थे अगर वो धीरज लेता है गाड़ी सुधार करके मुझे आगे दावा करने वाला लुटेरी की बात तो सुन करके उसकी परेशानी पर कम पड़ गई ये दोनों विदान नहीं पड़ता है हिंदुस्तान में जहां हम और आप रह रहे हैं अगर हमने इस पर सवाल नहीं किया होगा कि हिंदुस्तान को हमने लाल महल बना कर दे दिया हमने लाल किला बना कर दे दिया हमने अगर ये किया होगा अपने दौरे हुकूमत में यहां इंसानों को बनाया होता हमने मोदी बनाया होता हमने मुस्लिम बनाया होता तो सबकी बात है किसी जिम्मेदार किसी जिम्मेदार घर वापसी की जाने पर हम लगा रहे हैं जो ध्यान का नारा कोई साधु नहीं कर रहा था और कोई ये नहीं कहता कि इतने हजार साल पहले से हिंदू थे देर नहीं हुई है हम दुनिया में अपने अपने जमाने में अपने अपने जमाने के इंसानों को दावत दी है दावत दी है इसलिए हर मुसलमान को चाहिए वो दुकानदार है अगर अपने दुकान पर आने वाले ग्राहक को मुतयन कर देता है सामान खरीदे बगैर दुकानदार से नजराज नहीं रहता है तो क्या सीधी बात कहने के लिए भैया अल्लाह ये धरती और आकाश के बनाने वाले का ये हुक्म है इसको मान लेना चाहिए भविष्य कार्य में अगर कुछ सोचा जब तुमको जीता पता चल गया और आग लगा दी जाएगी उसके बाद तुम्हारी जिंदगी का आधार होगा उसके बाद कभी सभी कुछ सोचा क्या इसके लिए बुखारी की जरूरत है बुखारी हासिल किया है इसके लिए बिजली और तालियों से बारह साल करने की जरूरत किसी बात कहने के लिए लेकिन दिल से निकालना पड़ेगा इस बात को कहना पड़ेगा और दूसरी बात यह कि खुद बकाला ही नहीं कर उसे नहीं कहना पड़ेगा क्योंकि फिर जो चलते हैं चंपाओं की जिंदगी की किताब को वो करके चले तो कहीं तुमको उंगली रखने की जरूरत गुंजाइश नहीं मिलेगी इसलिए ये आदमी किसी से डरता है जब गिराएगा तो यकीन उसके अंदर कैफियत पैदा होगी खुद तुम्हें गिरा और दूसरों को डरा रहे हैं ऐसे डराने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा जहन्नम से हम डरेंगे तो यकीन डराने में असर होगा और जहन्नम से बेखौफ होकर के लोगों को डराएंगे तभी कोई नहीं मिलेगा अल्लाह तआला ताला से दुआ है कि अल्लाह के लिए हमें अल्लाह को भी तौफीक अता फरमा दे कि हमारा दर्द के साथ शोक के साथ अपने आप को उठाते हुए अल्लाह के दीन के पैगाम को अल्लाह के मर्जों पर पहुंचा दें ताकि हमारे बारे में ये शिकायत न हो कि बात बढ़ता है ये दीन तो मुसलमान
কিন্তু আমি দেখতে তো ঠিক না আপনাকে নাম নিতে দিয়া তবে ইনকার করা হয় আপনি যারা আল্লাহ তাআলা কোরআন নবী ওয়া নাকাহায়াত বিলায়াত যিনি তাআলা দ্বারা জারি করা হয়েছে।